السلام عليكم، عيد مبارك. عيد كيسي گزری؟ بس گزر گئی. عيد یہاں عيد نہیں ہوتی، انتظار ہوتا ہے. صبح نیچے آ جاتی ہوں میں تیار ہو کر، لیکن کمرہ بالکل خالی ہوتا ہے. امی کچن میں ہوتی ہیں، میں انتظار کرتی ہوں کہ کب پاپا اور بھائیوں آئیں گے عید کی نماز پڑھ کے، لیکن بس اسی وقت ہی ختم ہو جاتا ہے. اتنی دیر میں میں سب کو میسج کر رہی ہوتی ہوں، کزنز، فیملی، دوستوں کو عید مبارک، لیکن خیر مبارک کے بعد کچھ بولا ہی نہیں جاتا ہے. وہاں کی بہت یاد آتی ہے، سب کی یاد آتی ہے، اور عید کے دن خاص طور پہ یاد آتی ہے. سب سے عیدی مانگنا، لائن پر لگنا کہ نانی سے عیدی ملے گی، سارے کزنز کے ساتھ باتیں کرنا، ماموں سے سب سے زیادہ عیدی نکلوانا، عیدی کو گننا، سب سے پوچھنا کہ کتنی عیدی ملی اس سال، ایک دوسرے کو چڑھانا، عید کی گرمی، عید کا کھانا، عید کی فیلنگ، عید خود، وہ سب جو یہاں نہیں ہوتا ہے. عید یہاں بس گزر جاتی ہے، دو سیکنڈ بھی نہیں لگتے، عیدی لے کر بس بیٹھ جاتے ہو، اور عید اسی وقت ہی ختم ہو جاتی ہے. ساتھ مل کے پھر ہم کال کرتے ہیں وہاں، سب کو عید مبارک کہتے ہیں، وہاں کی بس یاد آتی ہے. ایسی عید ہم ہر سال بناتے ہیں. مانا کہ فیملی ایک بہت بڑا لفظ ہے، اور اس بہت بڑے لفظ کے اندر بہت سارے لوگ آتے ہیں، لیکن یہی میری جگہ اور یہی میرے لوگ ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آسان ہے رہنا یہاں، یہاں مزے بہت ہیں، آسان زندگی ہے، جی رہے ہو آپ، لیکن یار اپنوں سے دور رہنا کتنا مشکل ہے، بہت مشکل. وہی بات ہو گئی کہ باہر گئے کیوں، اگر اتنا مسئلہ ہے واپس آ جاؤ، اپنوں کے ساتھ رہو، لیکن یہ میرا گھر بن چکا ہے، یہی میری جگہ ہے. اپنی چھوٹی سی زندگی کے ساتھ میں باہر نکل جاتی ہوں، ساتھ میں کھانا کھاتے ہیں، امی کا سب سے فیوریٹ پیزا، ہنسی مذاق کرتے ہیں، وہاں کی یاد آتی ہے، وہاں کی باتیں کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، ایسی یادوں میں ہم جیتے ہیں. چار بج رہے ہیں رات کے، اور فائنلی کوئی شور نہیں ہے تاکہ میں یہ ریکارڈ کر سکوں، لیکن یہی شور میری سانسیں ہیں. اسی میں ہماری عید ختم ہوتی ہے، اگلے سال کی عید کی انتظاری ہوتی ہے، اور واپس اس دن پر پاکستان کو یاد کریں گے، اور اس دن بھی تیار ہو کر بیٹھ جائیں گے. اور یہ تھی میری عید ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہو، اور اف یو فیل ریلیٹڈ باہر رہتے ہوئے تو شیئر ضرور کرنا. اللہ حافظ.